अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रज़ा हाशमी। आप देख रहे हैं लाहौर 42 न्यूज़। नाजरीन, मेरे पास जो कहानी है वो है भारत की रियासत कर्नाटक की एक लड़की जो कि मुसलमान बुर्का पोश होने की वजह से हिंदुत्वा के जो मरीज़ वहाँ पे हिंदू गुंडे हैं उनके जो है वो नरगे में थी। और फिर उस बहादुर लड़की ने बिल्कुल भी वो उनसे नहीं डरी। एक गौल था, एक जत्था था गुंडों का, लेकिन वो उससे डरी नहीं और उसने उनको ज़बरदस्त किस्म के जवाब भी दिए। और वो जवाब जो है अल्लाह अकबर के नारे के जवाब की सूरत में दिए गए। पहले तो मैं ये चाहता हूँ कि आप ये वीडियो देख लें और उसके बाद फिर मैं इसके ऊपर कमेंट करूँ कि भारत के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है, नरेंद्र मोदी किस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। इस पर हम पहले बात कर चुके हुए हैं और वहाँ पर एक आम मुसलमान की ज़िंदगी कितनी तंग कर दी गई है और ये तमाम तर सूरत हाल किस तरीके से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के इस नैरेटिव को आज 70-72 साल बाद सच्चा कर रही है और उसको मज़ीद महमीज़ दे रही है कि किस तरीके से उन्होंने उस वक्त जो चीज़ें देखी और उस वक्त जो उन्होंने बातें की वो आज के मुसलमान फील कर रहे हैं कि वो ठीक थी। आप ये वीडियो देखिए, उसके बाद मैं आप इस पर तबसरा करते हैं। जी नाज़रीन, आपने वीडियो देखी और आपने देखा कि किस तरीके से एक नौजवान लड़की जो अपनी एक बाख्तियार लड़की है अपनी स्कूटी लगाती है और वहाँ पर हिंदू गुंडे उसको क्या क्या कह रहे हैं। और ये मैं जब यहाँ पर हिंदू गुंडे कह रहा हूँ तो ये किसी मैं किसी मज़हब को टैग नहीं कर रहा, कि ये ना समझिए किसी मैं मज़हब को टैग कर रहा हूँ। दरअसल ये वो शिद्दत पसंद सोच है जो किसी मज़हब की कैद उसको नहीं है। मिसाल के तौर पे ये शिद्दत पसंद सोच हमारे यहाँ भी है। हम मंदिरों के अंदर घुस जाते हैं, वहाँ पर तबाहियाँ मचाते हैं। हम जो है अहमदियों के साथ जो कुछ करते हैं वो भी आपके उसका रिकॉर्ड का हिस्सा है। फिर इसी तरह ही ये जो आइडियोलॉजी है ऑफ एक्सट्रीमिज़म वो अब हिंदुस्तान के अंदर जो वहाँ की मेजॉरिटी है, जो वहाँ के हिंदू रिलीजन है उसके मानने वाले लोग हैं, उनके अंदर घुस चुकी है। क्या सब ऐसे हैं? ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये नरेंद्र मोदी फंडेड प्रोजेक्ट है। नरेंद्र मोदी इसका जो पीछे से चलाने वाला जो शख्सियत है, हुकूमत उनके हाथ में है। और ये हिंदुत्व का जो नज़रिया है वो ये है कि जनाब, सिंपल मैं अगर बयान करूँ कि जो हिंदू हैं और जो हिंदू वर्ल्ड व्यू है और जो दुनिया को जिस तरीके से हिंदुइज़्म देखता है, और हिंदुइज़्म नहीं जो आरएसएस देखती है, और ये जिस तरीके से आगे चलाना चाहते हैं, शिवसेना जिस तरीके से आगे चलाना चाहती है और उसी की ऑफशूट बीजेपी जिस तरीके से आगे चलाना चाहती है, वो जो हिंदुइज़्म जिसको वो डिफ़ाइन करते हैं वो सब के ऊपर नाफिज होना चाहिए। और इसी कोशिश के अंदर आपने देख और वो दंदनाते फिर रहे हैं, कभी किसी को हरास कर रहे हैं, कभी किसी कमज़ोर शख्स या औरत को पकड़ कर उसकी ऐसी की तैसी फेर रहे हैं और जनाब वो अपने आप को बड़ा एम्पावर्ड समझ रहे हैं।
یہ بظاہر دیکھنے کے اندر ایک واقعہ نہیں ہے, یہ کوئی ایک علیحدہ سے واقعہ نہیں ہے, یہ تسلسل ہے اس آئیڈیالوجی کا جس کو سیاسی قوت کے ذریعے نافذ کیا گیا ہے. نہ صرف سیاسی قوت اس کے پیچھے ہے, اس کی باقاعدہ فنڈنگ ہو رہی ہے, جو وہاں کا کارپوریٹ سٹرکچر ہے وہ اس کی فنڈنگ کر رہا ہے, اور اس کے اندر جو تمام تر منی کریٹنگ سینٹرز ہیں, ایسے تمام تر مراکز بھارت کے اندر جو دولت جو ہے وہ پیدا کر رہے ہیں, جس میں بالی ووڈ ہے, جس میں آپ کی وہاں کی ملٹی نیشنلز ہیں, جس کے اندر جو ہے وہاں کی ٹورزم کے جو ادارے ہیں وہ ہیں. میں اس دن ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ جو بھارت کے اندر ٹورزم میں جو فنڈنگ ہو رہی ہے وہ جو ہندو ریلیجیس سائٹس کی فنڈنگ کو باقاعدہ حکومتی سرپرستی میں بڑھا دیا گیا ہے, اور وہاں پر باقاعدہ یہ اہتمام کیا جاتا ہے کہ جب کوئی وہاں پر ٹورسٹ جائیں تو وہاں پہ جو ہندتوا کا نیریٹو ہے وہاں پر ٹورسٹوں کو وہ بیچا جائے, اور ہندوازم کا جو چہرہ جو ہمیشہ سے ایک پرامن چہرے کے طور پہ وہ جانے جاتے تھے اس کو چینج کر کے ایک متشدد اور ایک اٹیکنگ قسم کا, ایک اگریسو قسم کا ایک نیریٹو جو ہے وہ اس کو کریٹ کیا جائے. مثال کے طور پہ اگر آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہو تو اس ویڈیو کے اندر ایک لڑکی نے کیا کہا ہے کسی کو, وہ ابائے کے اندر ہے, اس نے ایک اپنی چوائس کے ساتھ ایک لباس چوز کیا ہے, اور وہ چوز لباس کرنے کے بعد وہ وہاں پر پہنچی ہے تو جناب اس کے پیچھے آپ گنڈوں کی طرح ہلڑ بازی کرتے پہنچ گئے, اور آپ ہلڑ بازی کر رہے ہیں, اور میں داد دوں گا اس شیرنی کی بچی کی کہ وہ کیا اس نے آگے سے ڈری نہیں, وہ ایک سیکنڈ کے لیے نہیں چونکی, اور اس نے اسی طریقے سے ہی ان کو جواب دیے ہیں, اور اس نے اپنے جو بھی اس کا مذہبی جو جواب دے سکتی تھی, جو اس کو اس وقت سمجھ آئی, اس نے وہی نعرے جو نعرہ تکبیر ہے اس نے وہ بلند کیا, اور وہ ڈری نہیں. میں کسی قسم کی ریلیجیس کانفرنٹریشن کے حق میں نہیں ہوں, نہ میں ایک مذہب کو دوسرے مذہب کے اوپر کوئی فوقیت دینے کے خاص حق کے اندر ہوں, لیکن سوال یہ ہے کہ آپ ایک مخصوص آئیڈیالوجی کو بنیاد بنا کر ان کا جینا حرام کر دیں, ان کا چلنا پھرنا حرام کر دیں. حتیٰ کہ جو آپ نے مناظر دیکھے ہیں, خدا نہ خواستہ یہ تو کیمرے کے اوپر جو کچھ آ گیا, اگر یہی کیمرے کی نہ ہوتا, یہاں پر اگر وہ اس کو پکڑ لیتے, اس کے ساتھ کوئی جسمانی نقصان اس کو پہنچاتے, قتل کر دیتے, ریپ کر دیتے, اس کا کون ذمہ دار ہوتا؟ کون اس کے اوپر جو ہے وہ آج تک جو ہے کوئی اس کے کوئی والی وارث بننے کی کوشش کرتا؟ اس کے بعد کوئی نہ کرتا. یہاں ہمارے ہاں بھی یہی ہوتا ہے, لیکن وہاں پر جو اس وقت ہو رہا ہے وہ یہ کہ ایک ارب کا ملک یرغمال بنا لیا ہے ایک متشدد نظریے نے, آئیڈیالوجی نے, اور وہ آئیڈیالوجی اور نظریہ اس وقت اس پورے ملک کو کھا رہا ہے. آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جو آپ پہن رہے ہیں, جو آپ کھا رہے ہیں, جو آپ کر رہے ہیں, وہ کسی بھی جگہ پر اگر پکڑا گیا تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا. کہیں پر کوئی جو کوئی آپ کا مخالف ہے وہ اٹھ کر کہے گا کہ بھائی جان یہ ہندو جو ہیں وہ تو یہ کر رہے ہیں, اور ان کے اوپر اس کی سزا تو یہ ہے کہ ان کو جلا کے مار دو, ان کو گھیر کے ان کو مار دو, ان کو کاٹ کے ان کو مار دو, ان کو الٹا لٹکا دو. اس قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ ہونے لگ جائیں تو آپ اس کا کیا جواب دیں گے؟ آپ خود کو امیجن کریں اس جگہ پہ کہ آپ ایسی ایک غیر یقینی کی صورتحال کے اندر 3 دن رہیں گے, آپ کی دماغ کی نسیں پھٹنی شروع ہو جائیں گی اور آپ خودکشی کر لیں گے. آپ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت کم از کم 205 8 10 ملین لوگوں کو, 22-23 کروڑ لوگوں کو آپ ذہنی مریض بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ان کے لیے آپ نے ایک اتنا بڑا ملک ایک جیل بنا کر رکھ دیا ہے. یہ جو آپ حرکت کر رہے ہیں, بھارت کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے, یہ نہیں کہ گلے میں الٹی پڑے گی. آج اس نہتی بچی نے جس کے پاس کوئی زور نہیں ہے, جس کے پاس کوئی اسلحہ نہیں ہے, جو ایک خاتون ہے جس کے پاس طاقت نہیں ہے, اس نے اٹھ کر آپ کے گنڈوں کے غولوں کے آگے نعرہ لگا دیا ہے. یہی نعرہ گونجنا شروع ہو جائے گا, یہی نعرہ گونجتے گونجتے آپ کے گلوں کو جا پکڑے گا. اور یہ کوئی, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مسلمان پکڑ لے گا اور وہ ہندو کو لڑائی ہو جائے گی, یہ نہیں بات ہے. آپ نے ایک پورے کے پورے سیگمنٹ آف سوسائٹی کو ایک سفوکیشن کے اندر ڈال دیا ہے. وہ دیوار کے ساتھ کتنا لگیں گے, لگنے کے بعد وہ آپ پر اٹیک کر دیں گے. آپ پر اٹیک کریں گے تو ایک معاشرہ باہم متحارب ہو جائے گا, آپس میں لڑائی شروع ہو جائے گی. اس لڑائی کے اندر مجھے بتائیں, گریٹ انڈیا آپ اچیو کر لیں گے؟ کس طریقے سے آپ اچیو کریں گے؟ کوئی ملک انٹرنل کانفرنٹریشن, انٹرنل سوشل ڈس انٹیگریشن کے ساتھ ترقی نہیں کر سکتا. آپ اس سچویشن کی طرف معاملات کو لے کر جا رہے ہیں. یہ جو آج آپ نے چھوٹے چھوٹے لنگور اپنے پیدا کر لیے ہیں, یہ جن کو آپ کہتے ہیں RSS کے کارکنان ہیں جی, اور یہ ہے تو وہ ہے, یہ جو ہندتوا کے یہ جو آپ پٹکے باندھے ادھر وہ بھاگے پھر رہے تھے, اتنے پٹکے جو ہیں وہ ان سے زیادہ وزنی ہے, اتنا وزن ان کا نہیں ہے اپنا جتنا ان کے پٹکوں کا ہے جس کو وہ لے کر پھر رہے ہیں. اس قسم کی جو آپ نے ٹٹیریاں وہاں پہ پیدا کی ہوئی ہیں, یہ ٹٹیریاں کل کو بڑی ہو کے فیملیز بنائیں گی, ایک پورے کے پورے نیریٹو کو یہ شیپ دیں گی, اور جب یہ لوگ بڑے ہو کر پورے معاشرے کو تشکیل دیں گے سر,
तो आप तो पूरे माशरे के अंदर जगह जगह पर टाइम बॉम्ब बांध रहे हैं। ये टाइम बॉम्ब जब फटेंगे तो वो इस बात में तखसीस नहीं करेंगे कि ये मुसलमान के घर में फट रहा है, ये किसके घर में नहीं फट रहा। ये मोदी साहब के टांगों के बीचों बीच भी फटेगा, उनकी आने वाली नस्लों के बीचों बीच भी फटेगा, वो भारतीय जनता पार्टी के सियासी मुस्तकबिल के बीचों बीच भी जाकर तबाह होगा। वो जो इनकी जो सियासी जो इनके टारगेट्स हैं वो उनको भी तबाह बर्बाद कर देगा। वो किसी को नहीं छोड़ेगा। वो ये नहीं देखेगा कि कांग्रेस के घर में फट रहा है कि बीजेपी के घर में फट रहा है। वो ये नहीं देखेगा कि हिंदू के घर में फट रहा है या मुसलमान के घर में फट रहा है। कभी वो आपको काटेंगे, फिर आप उनको काटेंगे। तो शाइनिंग इंडिया तो नहीं, अलबत्ता बर्निंग इंडिया की तरफ आप ज़रूर जा रहे हैं। इस बात को सोचिए कि ये आप किस तरफ बढ़ रहे हैं। ये आप किसी अच्छी जगह पर नहीं जा रहे। और साथ ही साथ मैं जब चलते ये भी कह दूं कि हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपको वो चेहरे माशरों के, वो मामलात सोसाइटीज़ के, वो चीज़ें हुकूमतों की और वो मालूमात इस्टेब्लिशमेंट्स की कि ये अंदर खाते अवाम के ख़िलाफ़ क्या क्या करते हैं और क्या क्या सोचते हैं और किस तरीके के प्लान पूरे के पूरे जो हैं वो बनाए जाते हैं, वो आप तक